بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کراچی کا ضلع ہے کورنگی، جہاں پر ایک بار پھر ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع کر دیا گیا ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید ابراہیم منگی کے مطابق ڈپٹی کمشنر ضلع کورنگی شہر یار گل میمن کے احکامات پر اسسٹنٹ کمشنر کورنگی امتیاز منگی، مختار کار کورنگی خالد معروف نے اپنے اسٹاف کے ہمراہ کورنگی انڈسٹریل ایریا میں ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا. ناظرین آپ سے ایک بار پھر پتہ چلیں کہ ڈپٹی کمشنر ضلع کورنگی شہر یار گل میمن کے احکامات کے بعد ایک بار پھر کورنگی میں ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے. اسی حوالے سے آج اسسٹنٹ کمشنر کورنگی امتیاز منگی نے مختار کار کورنگی خالد معروف اور اپنے دیگر سٹاف کے ہمراہ کورنگی انڈسٹریل ایریا میں ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا.